بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آئیے دوستو، آج ہم صبح کی دو رکعت فرض اس کو پڑھتے ہیں کہ وہ کیسے ادا کی جاتی ہے. اس سے پہلے ویڈیو میں نے صبح کی دو رکعت سنت اس کے بارے میں ویڈیو بنائی تھی، تو امید ہے اللہ کرے اس سے آپ کو فائدہ ملے. تو آج ہم انشاءاللہ بنائیں گے ویڈیو دو رکعت فرض صبح کی. تو سب سے پہلے تو آپ اچھی طرح وضو کریں، آپ کے کپڑے، بدن اور جس جگہ پہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں وہ سب صاف ہو. اس کے بعد جانماز پہ کھڑے ہو جائیں اور سب سے پہلے آپ نیت کریں. میں نیت کرتا یا کرتی ہوں صبح کی دو رکعت فرض کی، خاص اللہ تیرے لیے. اللہ اکبر. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللہ اکبر. اب رکوع کے لیے جھک جائیں. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. اب سیدھے کھڑے ہو جائیں. سمیع اللہ لمن حمدہ، ربنا لک الحمد. اب سجدے میں جائیں. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلى، سبحان ربی الاعلى، سبحان ربی الاعلى. اب بیٹھ جائیں. اللہ اکبر. اب دوسرے سجدے میں جھک جائیں. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلى، سبحان ربی الاعلى، سبحان ربی الاعلى. آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اب رکوع میں جھک جائیں. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. اب کھڑے ہو جائیں. سمیع اللہ لمن حمدہ، ربنا لک الحمد. اب سجدے میں چلے جائیں. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلى، سبحان ربی الاعلى، سبحان ربی الاعلى. اب بیٹھ جائیں. اللہ اکبر. دوسرے سجدے میں چلے جائیں. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلى، سبحان ربی الاعلى، سبحان ربی الاعلى. اب التحیات میں بیٹھ جائیں. اللہ اکبر. التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ،
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اب سلام پھر لے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام پھیرنے کے بعد آپ نماز کے بعد کی دعائیں پڑھیں اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے، ساتھ میں درود شریف پڑھے اور پھر دعائیں مانگے. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام عبادات کو قبول فرمائے. تو یہ تھی صبح کی دو رکعت فرض. اللہ تعالیٰ کرے اس ویڈیو سے آپ کو بہت فائدہ حاصل ہو. آمین.